बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अमीन राजा हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं कोई पीर नहीं हूँ, ना मैंने कोई चिलाकशी की है, ना मैं कोई अल्लाह का वली हूँ, ना मैंने कोई कब्रों में घुस के चिलाकशी की है, ना मैंने दरियाओं के पानियों में खड़ा होकर कोई इबादतें की हैं, ना मैंने कुएं में लटक के कोई इबादत की है। कोई ऐसा काम नहीं किया है कि आप लोग मेरी कोई पेशीन गोई सच हो जाए तो मुझे कोई पीर मानना ना शुरू कर दीजिएगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पिछले दिनों में, आज से 4-5 दिन पहले, 6 दिन पहले एक वीडियो मैंने डाली थी जिसमें मैंने एक पेशीन गोई की थी, और मैंने वो की थी कि काफ़ी दिनों के बाद, कुछ सालों के बाद, कि आप देखेंगे ऐसे होगा, लेकिन वो इतनी जल्दी पूरी हो जाएगी मैं सोच भी नहीं सकता था। पेशीन गोई मैंने ये की थी कि वो मदीने वाले बाबा जी जो मदीना में वायरल हुई, जिनकी वीडियो, बलोचिस्तान वाले जनाब अब्दुल कादिर मरी साहब, ये बाबा जी जब फौत हो जाएंगे तो इनका दरबार बन जाएगा। अगर इनका ताल्लुक हमारे ये जो सुन्नी भाई होते हैं बरेलवी, अगर इस मकतबा फिक्र से हुआ तो इनका बहुत जल्द दरबार बन जाएगा। बल्कि इनको कब्र में उतारने से पहले इस सिस्टम शुरू हो जाएगा। अभी दरबार का संग बुनियाद भी रखना है, वो किस तरह का रखना है। कब्र बनाने से पहले वो जगह का तयन ऐसी जगह पे किया जाएगा जहाँ पे बाद में मेला चला भी तो लगाना है ना, बाद में मेला लगना है, धमालें डालनी है वहाँ पे, औरतों की धमाल बखरी होनी है, मर्दों की अलहदा होनी है, उसके बाद कवाली शवाली भी करनी है, बहुत कुछ होना है। तो इस तरीके से अभी बाबा जी कब्र में नहीं जाएंगे, पहले से ही सारी बातें डिज़ाइन होना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि दरबार के बाद फिर बहुत सारा बड़ा सा गला भी रखना है, और गले में फिर हज़ारों लाखों रुपए के नजराने भी आने। और सबसे बड़ी बात है, फिर इसके जितने बाबा जी के बेटे हैं उन सब ने आपस में लड़ना भी है, क्योंकि सब कहेंगे जी मैं गद्दी नशीन हूँ, मैं ज़्यादा करीब था, मैं ज़्यादा करीब था। और फिर क्या होगा कि अगर उसके 2 बेटे हैं या 3 बेटे हैं, सबकी अपनी अपनी अलग-अलग गद्दियाँ बनेंगी, अलग-अलग उर्स हुआ करेंगे, अलग-अलग ढोल बजा करेंगे, और अपने अपने उनके मुरीदान भी अलग-अलग होंगे। हर कोई यही कहेगा जी बाबा जी मरते वक्त अपनी सारी विलायत मुझे दे गया। सारे उसके बेटे अपने अपने यही दावा करेंगे, और जो सबसे बड़ा होगा उसकी बदमाशी कुछ थोड़ी ज़्यादा चल जाएगी, क्योंकि कहते हैं जी बड़े का हक ज़्यादा होता है। अभी ये मैंने पेशीन गोई की थी तो पूरी इस तरह होगी कि अभी बाबा जी जिंदा है और अभी उनका मरने का कोई प्लान नहीं है, बल्कि अब तो ज़्यादा तंदुरुस्त हो गए माशाल्लाह। जितनी उनके ऊपर अल्लाह ताला की मेहरबानियाँ हुई हैं, जिस तरह वो अभी दोबारा इंशाल्लाह उम्मीद है मक्का और मदीना में जाएंगे, वहाँ पे शाही मेहमान बनेंगे, वहाँ पे हज अदा करके आएंगे। तो अभी तो उनके ऊपर ज़्यादा उनको जवानी वाली ताकत आ गई है, अभी उनका मरने का कोई प्लान नहीं है, लेकिन उनके ऊपर चादरें चढ़ना शुरू हो गई हैं। ये है मेरी पेशीन गोई जो सच साबित हो गई। बाबा जी वायरल हो गए, मुझे कोई जैसे नहीं है, तो ये बाबा जी का नसीब है, और कख फायदा नहीं उनको वायरल होने का। हाँ, ये शायद हो जाए कि अब अगर वो बाबा जी सुन्नी बरेलवी कौम से ताल्लुक रखते हैं तो अगर वो फौत हो गए तो बहुत जल्द उनका दरबार बन जाएगा। ठीक है, ये हो सकता है उनका दरबार बन जाए। और अगर वो मतलब किसी और फिर बाबा जी जिंदा है और उनके ऊपर चादरें चढ़ना, उनके पास अगरबत्तियां सुलगाना, उनके पास मोमबत्तियां जलाना, ये काम शुरू हो गया। दीवे में तेल डाल के भी वहाँ पर रख दिया गया है, और लोग जनाब धड़ाधड़ आ रहे हैं बाबा जी की ज़ियारत करने के लिए, उनके हाथ में। ठीक है जी, मोमबत्तियाँ, अगरबत्तियाँ, चादरें पहुँच गई। और बाबा जी की अब तक की जो करामत ज़ाहिर हुई है वो बाबा जी से ज़ाहिर नहीं हुई, वो तो टिकटॉक से ज़ाहिर हुई है ना, कि ये जो टिकटॉक वाले बाबा जी सरकार हैं, कोई अल्लाह जाने उनका उसका मालिक कौन है, ये उनकी करामत थी कि जिन्होंने बाबा जी को वायरल कर दिया। तो लेकिन अभी जब ये बाबा जी फौत हो जाएंगे, अगली पेशीन गोई मैं आपको सुनाने लगा हूँ, जब ये बाबा जी फौत हो जाएंगे ना, तो पहले पहल तो नहीं, लेकिन मरने के कुछ 50-60 साल बाद जब वो सारे लोग मर चुके होंगे, जैसे हम आई विटनेस है कि बाबा जी के साथ क्या हुआ है, जब हम सब मर चुके होंगे ना, तो नई नस्ल को 50 साल बाद या 100 साल बाद लोग यही बताएंगे कि ये जो बाबा जी हैं इनकी बहुत करामात थी जनाब, ये उड़ के मदीने जाया करते थे। हाँ जी, ये उड़ के मदीने जाते थे, उड़ के मक्का चला जाते थे रोज़ ही, और ये सुबह फजर की नमाज़ वहीं पे पढ़ते थे। बाकी नमाज़ें पाकिस्तान में पढ़ते थे, बलूचिस्तान में, और बाकी एक नमाज ये वहीं पे पढ़ा करते थे। और इनकी बड़ी करामात थी जनाब, इन्होंने ऐसे किया तो दरिया का रुख परली तरफ को मुड़ गया, इन्होंने कहा रुक जाओ तो पानी रुक गया। फिर जैसे जैसे इनका दरबार पुराना होता जाएगा ना, करामतें बढ़ती जाएंगी। ये है जनाब हम लोगों का दीन, और ये है हम लोगों का मज़हब, और ये कम से कम ये वो दीन तो नहीं है जो आका मौला जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें देकर गए थे। हमने इस दिन का वो हुलिया बिगाड़ा है, वो शक्ल इसकी बिगाड़ी है कि अब जो काफिर है, जो गैर लोग हैं ना, ख़ासतौर पे हिंदू या क्रिश्चियंस, ये लोग जो हैरान होकर देखते हैं कि यार इनमें और हम में फ़र्क क्या है। हिंदू बड़ा हैरान होकर देखते हैं हमें कि भाई ये भी हमारे जैसे ही हैं, कुछ सारा कुछ वही कुछ करते हैं जो हम सारा कुछ करते हैं। ठीक है, उन्होंने भी जगह जगह मंदिर बना दिए हैं, हमने जगह जगह दरबार बना दिए हैं, उनके बाबे भी होते हैं अजीबोगरीब किस्म के, ना नहाने वाले, नंगे रहने वाले। हमारे भी बाबे इस तरह के मौजूद हैं जो नहीं नहाते, नंगे भी रहते हैं। ठीक है, जिनकी ना नहाने की वजह से बाल आपस में जुड़ जाए, कहते हैं वाह जी वाह, बाबा जी की जड़ाएँ ज़ाहिर हो गई हैं, ये तो बहुत पहुँचे फ़कीर है। जो ज़्यादा चरस पी लेता है, एक टाइम में 5-6 सिगरेट इकट्ठे पी लेता है चरस के, उसकी ये भी करामत है, वो भी पी रहा है, उसका भी दरबार बनना है। और मेरे सामने अभी मेरी उम्र 40 साल है, मेरे सामने कुछ 6 से 7 ऐसे दरबार बने कि जिन बाबों को मैं पर्सनल जानता था,
اور وہ بابے تھے کہ جنہوں نے کبھی خدا نہ خاصا میرے منہ سے بہت بڑی بات نکلنے میں روک کے بیٹھا ہوں، جنہوں نے کوئی چیز نہیں چھوڑی تھی، لیکن ان کے مریدین کو تو نہیں نا پتا کہ بابا جی اپنے گھر میں کیا کرتے ہیں، وہ تو بیچارے دور دور رہتے تھے، کوئی بہاڑی سے آ گیا ہے، کوئی کہیں سے آ گیا، کوئی کہیں سے آ گیا، تو وہاں کے اپنے پیر کی خدمت کر کے چلے جاتے. پیر کے کیا مشغلے تھے وہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے، لیکن اب ان کے دربار بن چکے ہیں، اور جیسے جیسے دربار پرانے ہوتے جاتے ہیں ان کی کرامات ظاہر ہونا شروع ہو گئی ہیں. اور امید ہے کہ کوئی نہ کوئی ان کا مرید کتاب بھی لکھے گا بابا جی کی کرامات کے اوپر کہ یہ بابا جی یہ کرتے تھے، یہ بابا جی نے اڈی ماری اور زمین سے پانی نکل آیا، اس بابا جی نے پھونک ماری اور ساری فصل ایک ہی دن میں اگ کے پک بھی گئی. اس طرح کی کرامات ظاہر ہوں گی. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. جی میں سب سے ہاتھ جوڑ کے التماس کروں گا اپنے دین کو پہچانیں. ہمارا دین پریکٹیکل ہے، کہ جو کچھ بھی کرنا ہے پریکٹیکل کرنا ہے. یہ جادو ٹونے، یہ کراماتیں، یہ ان کا کوئی دخل نہیں ہے، یہ ہمیں نہیں چاہیے. ہم نے اگر کافر سے لڑنا ہے تو وہ جو بمب جھپنے والے کہتے ہیں نا، انڈیا نے بمب گرائے اور لاہور میں بابے یہاں سے کیچ کرتے رہے، اور جناب مولا علی کے دربار پہ انہوں نے بمب مارے ہیں، وہاں پہ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے دربار اقدس پہ بمب مارے ہیں، تو انہوں نے تو بمب آگے سے کیچ نہیں کیا. انہوں نے اس طرح کی باتیں نہیں ہیں، سارا کچھ پریکٹیکل ہوتا ہے. اور ہمارے نبی علیہ السلام نے ساری زندگی ہر شے پریکٹیکل کر کے دکھائی ہے. ٹھیک ہے، اگر انہوں نے کوئی کرامات کوئی معجزات دکھائے ہیں تو وہ نبی تھے اور اللہ کے نبی تھے، اور اللہ کے اذن سے وہ جو کچھ بھی ہوا، چاند ٹوٹا ہے یا ان کی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہوئے ہیں یا انہوں نے مردے زندہ کیے ہیں، تو وہ اللہ کے اذن سے کیے ہیں، اور یہ وہ کرامات اپنی ساتھ لے گئے، اپنی وہ جو معجزات اپنے ساتھ لے گئے. اس کے بعد آپ لوگوں نے پریکٹیکل لائف ہی گزارنی ہے. تو پریکٹیکل لائف کی طرف ہیں. اور بابا جی کے جو میں نے پہلے پیشین گوئی کی تھی وہ آپ دیکھ چکے ہیں، پوری ہو گئی ابھی ان کی زندگی میں. اور اگلی جو ان کے مرنے کے بعد میں نے کی ہے، یقیناً ہم اس وقت نہیں ہوں گے آج سے 100 سال بعد، لیکن اس وقت ان کے جو دربار ہوگا، لوگ راستے سے گزرے میں پوچھا کریں گے جی یہ جناب حضرت بابا عبد القادر مری رحمۃ اللہ علیہ کی کیا کرامات تھی. تو پھر وہ اڑنے والی باتیں اور یہ ساری باتیں لوگوں کو سنائی جائیں گی، اور پھر ان کے اوپر کتابیں بھی لکھی جائیں گی، اور ان کتابوں میں یہ سارا کچھ لکھا ہوگا جی بابا جی اٹھتے تھے، بابا جی ایک نماز مکہ مدینہ میں پڑھتے تھے، ایک پاکستان میں پڑھتے تھے. یہ ساری باتیں ہونے والی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمیں شرک سے بچائے، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں شرک کرنے والوں کو نہیں بخشوں گا. تو میں اللہ تعالیٰ سے آج کل یہی دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ مجھے شرک سے بچا دینا. بہت سارے دوست مجھے جانتے ہیں کہ میں جیسے ایک سنگر ہوں اور میں قوالی کرتا تھا. میں نے قوالی کے لیے بڑی محنت کی، میں نے اپنا ایک بینڈ بنایا، بڑی محنت سے بینڈ بنایا، کیونکہ میں خاندانی میراثی نہیں ہوں. تو میں نے اس کو سیکھا، اور میں نے اپنی ٹیم بنانے کے لیے جو اپنے ساتھ میں ہم نوا ہوتے ہیں میراثیوں کو بڑا کھلایا، بڑی مشکل سے اپنے ساتھ سیٹ کیا، ان کو ایڈوانس دے رکھے تھے. لیکن جب میں 2 سے 3 درباروں پہ میں نے قوالی کی تو میں نے بس کر دی، بس بھائی شرک ہم اتنا نہیں کر سکتے، مرنا ہے، خدا کو جان دینی ہے. تو میں نے اپنا بنایا بینڈ کو ختم کر دیا. لیکن 2-3 درباروں پہ جب میں نے جا کے قوالی کی تو میں نے دیکھا کہ سامنے جو میرا بابا بیٹھا ہوا ہے، بے عمل سا بدتمیز سا بابا بیٹھا ہوا ہے. میں نے دیکھا نا، کالا گجر میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے بابا بن کے، اور میں کس منہ سے کہہ دوں کہ تیرے وچوں رب دستا. وہ خدا کیا ہے، اللہ جو ہے وہ مجھے پتا ہے، مجھے اللہ نے اپنی پہچان کروا دی. اللہ بہت بڑی چیز ہے. اور یہ زمین پہ جو لوگ پھرتے ہیں ان کی تو اوقات ہے کہ کیڑی چیز نہیں ملی ہے خدا کی شان کے آگے. مالک کہتا ہے کہ لاؤ کو ایسا بندہ میرے سامنے جو ایک کھجور کے اندر گٹلی کے اوپر جو چھوٹا سا کاغذ ہوتا ہے نا، ایک ٹیشو سا ہوتا ہے گٹلی کے اوپر، کوئی وہی بنا کے مجھے دکھا دے. میں نے تو بہت کچھ بنا دیا ہے، تو کسی کی اتنی اوقات بھی نہیں ہے. تو میں نے جناب اپنی قوالی کر رہا تھا دربار کے اوپر، جب میں نے دیکھا نا کہ نہ بھائی یہاں پہ تو شرک کرنا پڑے گا. اور کیونکہ میں کوئی میراثی تھوڑی ہوں کہ بس، کیونکہ میراثیوں کا سارا کام خوشامدوں پہ چلتا ہے. انہوں نے نہیں دیکھنا کہ آگے کون بیٹھا، انہوں نے خوشامد کر کے پیسے نکلوانے. تو لیکن میں نے کہا بھی نہیں، میں تو الحمدللہ میں نے قرآن کو ترجمے سے پڑھا ہوا اور مجھے اللہ نے بصیرت دی ہے. میں نے وہیں پہ چھوڑا. میں کہا نہ بھائی بابا، اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر ہوگا، تیری ایک تعریف نہیں کروں گا میں، نہ تیری اور نہ جو قبر میں بابا تو نے دبایا ہوا، پتہ نہیں اس کے معاملات کیا تھے، مجھے کیا پتا. اور میں کیا صرف تیرے کہنے پہ اس کی وہ تعریفیں کروں جو اللہ تعالیٰ کی ہیں، جو صفات اللہ کی. میں نے چھوڑ دیا. میں نے کہا نا بھائی میں نہیں یہ کر سکتا. اور اس کے بعد میں سینکڑوں کالے آنے کے باوجود میں کسی دربار پر نہیں گیا قوالی کرنے کے لیے. تو اسی لیے کہ مجھے پتا ہے کہ وہاں پہ ہوتا کیا ہے، ان کے بابوں کے معاملہ، کیونکہ جو 8-10 بابے میرے سامنے دبائے گئے نا ان کو تو میں پرسنل جانتا تھا. اور ابھی یہ جو بابا جی خیر ہیں تو نیک آدمی، لیکن ان کے بارے میں جو باتیں مشہور ہونے والی ہیں اللہ معاف کرے. بہرحال میری باتیں اگر کسی کو بری لگی ہیں تو اس میں سوچئے گا کہ کیا یہ ہمارے دین کے جز ہیں. مجھے پتہ ہے بہت سارے میرے بھائی جو دربار پرست ہیں، جو پیر پرست ہیں، ان کو بڑی بری لگی ہوں گی میری باتیں، لیکن ذرا غور کیجیے گا اور اس کو پڑھیے اور قرآن کو ترجمے سے پڑھیے گا اور بتائیے گا کہ ہمارے دین میں ان چیزوں کے لیے کچھ جگہ ہے. اور بہت سے میرے بھائی جن کو میری یہ باتیں بری لگیں تو اگر وہ نیوٹرل ہو کے فرقہ پرستی سے باہر آ کے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں تو مجھے امید ہے کہ وہ میری بات کو سمجھ جائیں گے. اور مالک نے 1,24,000 پیغمبر صرف اسی لیے بھیجے ہیں کہ یہ شرک چھوڑ دو،
یہ شرک کا خاتمہ کرو، مجھے پہچانو میں کیا ہوں، میں ہوں سب سے بڑی طاقت۔ اللہ کہتا رہے بار بار، اللہ کہتا ہے کہ میں طاقت ہوں، میں سپر پاور ہوں، میں ہر چیز کا کریٹر ہوں، میں دینے والا ہوں، میں بانٹنے والا ہوں، پتر بھی میں دیتا ہوں، بیٹیاں بھی میں، سارا کچھ میرے ذمہ ہے، مجھ سے مانگو۔ اور ہم لوگ کہتے ہیں نہیں جی پہلے اپنے پیر نو راضی کر لیے، اپنے پیر کو مانگ لیے، جو کو نام ملیا تو پھر اللہ کے بارے سوچاں گے پھر بھی۔ بہرحال جی اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ شرک سے آپ کو اور مجھے محفوظ رکھے۔ جن دوستوں کو میری باتیں بری لگی ہیں وہ قرآن کو ترجمے سے پڑھیں اور میرے چینل کو دیکھتے رہیں، اور بابا جی کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کی آخرت اچھی کرے۔ کہیں ان لوگوں کے ساتھ مل کے جو ان کے ہاتھ چوم رہے ہیں، ان کے پاؤں چوم رہے ہیں، کہیں ان کے ذہن میں خدا نہ خواستہ کوئی ایسا شیطان فطور نہ ڈال دے اور ان کا ایمان ضائع نہ ہو۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہمارے بھی ایمان کی حفاظت فرمائے۔ دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔